خاتون اجازت دین جنت کیو اٹھوی دروازو مز یپ چ خوش گسی تپری جنتس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس خاتون اللہ تعالی سے اس پر عبادت کری اللہ تعالی سے شریک ٹھہرائیں پانچ وقت نماز پڑھی زکات دی حج نہ روزہ تھائی بی خاندارس پت کر ایم سندس مالس مز خیانت کرن کی پنس عزتس مز خیانت کرن کی خاندارس رج تھائی فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دو اس خاتون اجازت دین جنت کیو اٹھوی دروازو مز یپ چ خوش گسی تپری جنتس